الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تيسر وتمم بالخير. معزز حاضرین، اللہ کا شکر و احسان، اس کی توفیق سے ہم نے اس کے گھر میں اس کی عبادت کے بعد بھی بیٹھے ہیں. اللہ ہماری بیٹھک کو عبادت بنا، اللہ ہماری عبادتوں کو مقبول بنا. معزز حاضرین، آج مختصر سے وقت میں مجھے اور آپ کو جس ٹاپک پہ بات کرنا ہے وہ ٹاپک ہے حسد کی آگ، جس میں ہمارا جوان بھی جل رہا ہے، بوڑھا بھی جل رہا ہے، مرد بھی جل رہا ہے، عورت بھی جل رہی ہے، مالدار بھی جل رہا ہے، عالم بھی جل رہا ہے، حتیٰ کہ حسد کی آگ میں پورا معاشرہ جھلسا ہوا نظر آتا ہے. سچی بات تو یہ ہے، جو بھی نعمتیں بندوں کو ملتی ہیں وہ کس کے جانب سے ملتی ہیں؟ جی، عزت دینے والا کون، مال دینے والا کون، خوبصورتی دینے والا کون، روزیاں دینے والا کون، جائیداد دینے والا کون، زمین میں رشتے بنانے والا کون، اپنے تمہارے کھیتوں میں پانی کا انتظام کرنے والا کون؟ اللہ. اور جسے اللہ نے یہ چیزیں دی ہیں اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اس پر شکر ادا کرے، اور جسے اللہ نے یہ نعمتیں نہیں دی ہے اس پہ یہ حق بنتا ہے کہ وہ کیا کرے؟ جی، صبر کرے کہ حسد کرے؟ صبر کرے، ہاں صبر کرے. لیکن یہاں معاملہ الٹا ہو گیا ہے. میرے اور آپ کی زندگیوں کا، دلوں کا مطالعہ کیجئے. عورت عورت سے جل رہی ہے، مرد مرد سے جل رہا ہے، رشتے دار رشتے دار سے جل رہے ہیں، مالدار مالدار سے جل رہا ہے، عالم عالم سے جل رہا ہے. میرے بھائیوں، میں آپ کو بتاؤں، حسد ایک ایسی آگ ہے جس آگ کے اندر انسان داخل ہو جاتا ہے، اس کی پوری نیکیوں کو یہ حسد کی انگار جلا کے راکھ بنا دیتی ہے. اللہ میری اور آپ کی نیکیوں کی حفاظت فرمائے. اب سوچو، حسد کسے کہتے ہیں؟ اللہ نے سامنے والے کو جو جو نعمتیں دی ہیں، اولاد کی شکل میں، خوبصورتی کی شکل میں، عزت کی شکل میں، عہدے کی شکل میں، علم کی شکل میں، رزق کی شکل میں، کاروبار کی بڑھوتری کی شکل میں، اور جائیداد کی شکل میں، اچھے مکان کی شکل میں، تو سامنے والا یہ خیال پیدا کرے اس کی نیت، اس کی نعمتوں کو دیکھ کر اللہ کی، مجھے نہیں ملی تو نہیں ملی، اسے بھی نہیں ملنا برباد ہو جانا، ہے نا، ہوتا ہے نا. لیکن انسان حسد کی ایک شکل ہے جو جائز ہے، اسے اختیار کر سکتا. سامنے والے کو اللہ نے مال دیا ہے تو آپ یہ امید اور تمنا کر سکتے ہیں، اور یہ جائز ہے، اللہ تو نے اسے جیسا مال دیا اسی طرح کا مال مجھے بھی دے دینا، ہے نا، یہ جائز صورت. اللہ جیسے تو نے میرے پڑوسی کو ایماندار داماد دیا ہے ویسا مجھے بھی داماد دے دے. اللہ جس طرح اس کے کھیت میں پانی کا انتظام ہوا ہے میرے کھیت میں بھی ہو جائے. اگر کوئی بے ایمان اس نیت کو بدلتا ہے اور یہ کہتا ہے اللہ جس طرح میں نے 10 بور کھودا میرے کھیت میں پانی نہ پڑا، اس کا بور بھی غارت ہو جائے، اسی کا نام حسد ہے. میری بیٹی 25 سال کی ہو گئی ہے، آج تک رشتہ نہیں آیا، اور اس کی بیٹی 18 سال کی ہے، شادی فکس ہو چکی ہے، جادو کرا کے اس کے رشتے توڑوا دوں اور اس کا رشتہ نہ بنے، اسی کا نام حسد ہے. اور کوئی کسی کا کاروبار اچھا چل رہا ہے اور نیت یہ ہو اس کا کاروبار کا ستیاناش ہو جائے، اور جس طرح میں خالی بیٹھا ہوں یہ بھی خالی بیٹھے، اسی کا نام حسد ہے. اور یہ سب سے پہلے حسد جس نے کیا وہ کون تھا؟ جی، سب سے پہلے جس نے حسد کیا وہ کون تھا؟ کون تھا جی؟
کون کیا تھا سب سے؟ حابل. اللہ یہ حابل تو بعد میں. سب سے پہلے کائنات میں حسد کس نے کیا؟ شیطان نے حسد کیا. اب سنو اللہ رب العالمین کے فیصلے پر، اللہ رب العالمین کی تقسیم پہ راضی نہیں، سجدہ نہیں کیا، حسد کی آگ میں جلنے لگا، ارشاد فرمانے لگا، نا خلقتنی من نار وخلقتہ من تین. اللہ تو نے مجھے انگار سے بنایا، اسے مٹی سے بنایا، یہ کیسے ممکن میں اسے سجدہ کروں؟ میں سجدہ نہیں کر سکتا. گویا اللہ کی تقسیم پہ راضی نہیں تھا، اللہ کی تقسیم پہ راضی نہیں تھا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے ابلیس کو حسد کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اپنی رحمت سے دور کیا ہے. اے حسد رکھنے والوں، تم بھی اپنے دل میں حسد رکھو گے، اللہ رب العالمین تمہیں اپنی مغفرت سے دور کر دے گا. جب تک تم حسد کو اپنے دل سے نہیں نکالو گے، اس وقت تک اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا. یہ حسد ہے، یہ حسد کی آگ ہے. اسی لیے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو سمجھایا، ایاکم والحسد فإن الحسد یاکل الحسنات کما تاکل النار الحطب. اے میری امت کے لوگوں، دیکھتے نہیں ہو جس طرح انگار تمہارے سوکھے لکڑیوں کو جلا کے راکھ بنا دیتی ہے. اگر حسد تم اپنے دل میں پیدا کرو گے اور انگار لکڑیوں کو جلا کر جس طرح راکھ کر دیا ہے، اسی طرح یہ حسد تمہاری نیکیوں کو جلا کر راکھ کر دے گی. ڈر لگتا نہیں، حسد کی آگ میں جھلسے جا رہے میرے بھائی. دیکھو جب حسد کی آگ بڑھتی ہے نا، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو سمجھایا، دب الیکم داء الامم من قبلکم. لوگو، مجھے تمہارے قریب آنے والی ایک بیماری کا ڈر لگ رہا ہے جو بیماری پچھلی امتوں میں تھی. پوچھا گیا اللہ کے نبی وہ کون سی؟ فرمایا الحسد والبغضاء، بھائی بھائی کے بارے میں اپنے دل میں حسد پیدا کرنا، یہ اس امت کی بیماری نہیں، یہ پچھلی امتوں کی بیماری جو تمہارے میں آنے والی ہے. اور اس چیز کو جان لو، ہی الحالقا، یہ بیماری جب آ جائیں گی، یہ بیماری معمولی نہیں، علاج کرا لو، یہ خطرے کی گھنٹی ہے. ہائے میرے اللہ، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، ہی الحالقا، یہ بسترہ ہے، یہ بلیڈ ہے، جس طرح بلیڈ اللہ اکبر بالوں کو صفا چٹ کر دیتا ہے، اسی طرح حسد کی آگ، حسد کی بیماری تمہارے دین کو صفا چٹ کر دیتی ہے. دین نہیں بچتا جی حسد کی وجہ سے، دین نہیں بچا کرتا حسد کی وجہ سے. اللہ اکبر. اسی حسد کی آگ کی وجہ سے کتنے ہیں نا رشتے ٹوٹ گئے، اور لوگ جو کتنے لوگوں کو جادو کرا رہے ہیں. کیوں؟ حسد کی آگ. میری بیٹی سے پہلے اس کی بیٹی کا رشتہ نہیں ہونا، جادو کے ذریعے حسد پہلے اٹھا، جادو کی طرف قدم بڑھا. کھیت میرا اچھا نہیں ہوا، اس کا بھی اچھا نہیں ہوا، جادو. پانی میرے کھیت میں نہیں، اس کا بھی بور ستیاناس، جادو. میرا کاروبار نہیں، اس کا کاروبار بند، جادو. میری میاں بیوی میں طلاق، اس کے بھی رشتے میں طلاق ہو، جادو. مجھے اولاد نہیں، اسے بھی اولاد نہ ہو، جادو. اور اللہ اکبر، میں بیمار، یہ صحت مند ناشتے والا، جادو. بیمار. میرے بھائیو، جب حسد کی آگ آتی ہے نا، انسان کے اعمال کو ایسے جلاتی ہے، انسان ہر قدم بڑھانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. میرے بھائیو، حسد کی انگار جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں میں آئی، تو یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اپنے ہی بھائی پیغمبر یوسف علیہ السلام کے خلاف قتل کا پروگرام بنایا، مرڈر کا پروگرام بنایا. اور یہ کیوں بنا؟ حضرت یوسف علیہ السلام یعقوب علیہ السلام کے سب سے چھوٹے بیٹے، خوبصورت بیٹے، چہرے پہ نبوت کا نور، اللہ اکبر، سچائی کوٹ کوٹ کے بھر دی گئی، سب سے چھوٹے. اور یعقوب علیہ السلام سارے بچوں سے زیادہ یوسف علیہ السلام سے پیار کرتے تھے، قریب رکھتے تھے، جلو جان سے چاہتے تھے. بھائیوں کو رہا نہیں گیا، سوچنے لگے، اللہ اکبر، اب
ابا جان ہم سے پیار نہیں کرتے، یوسف سے ہی پیار کرتے ہیں، کیوں نہ ایسا کریں، کیوں نہ ایسا کریں، یوسف علیہ السلام کو باپ سے جدا کر دیں گے اور ہم خود یعقوب علیہ السلام کے قریب ہو جائیں گے، اور یہ یوسف علیہ السلام کی جگہ اپنے ابا ہم سے پیار کرنے لگیں گے۔ حسد کیا، حسد جب اٹھا نا، اب دیکھو پروگرام بن رہا ہے، باپ بیٹے کو جدائی کا پروگرام بن رہا ہے جی، باپ بیٹے کو جدا کرنے کا پروگرام چل رہا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے کسی کا کھایا نہیں، کسی کا ہڑپا نہیں، کسی کو مارا نہیں، کوئی قتل نہیں کیا، بس ایک ہی وجہ، ابا زیادہ پیار کرتے ہیں، اسے ہٹا دو، نہ رہے گی بس نہ بجے گی بانسری، ہٹانے کا پلان بنایا گیا۔ میٹنگ پاس ہو گئی جناب، میٹنگ پاس ہو گئی۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جھوٹے بہانے بتلا کر، یعقوب علیہ السلام کو پھسلا کر جنگل میں لے گئے، پلان تو بنایا، پختلو لوگوں دیر نہ کرو بھائیو، یوسف کو ہم قتل کر دیں گے۔ اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے آسمان میں اپنے فیصلے زمین اور آسمان سے اپنے فیصلے زمین پہ نازل کیا، بھائیوں کو کچھ تو کچھ رام آیا، بالآخر قتل کا پروگرام بدلا گیا۔ کنویں میں 10 سال کے قریب تقریباً کم و پیش 10 سال کے بچے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں پھینک دیا بھائیوں نے۔ میرے بھائیوں، اللہ اکبر، باپ نے بیٹی کی جدائی سے اتنا رویا کہ آنکھوں کی روشنی ختم۔ تو میرے بھائیوں، سب سے بڑی چیز جو یوسف علیہ السلام کو باپ بیٹے سے جدا کرنے والی جو تھی، ان کے بھائیوں کے دلوں میں جو آگ پیدا ہوئی، وہ حسد کی آگ ہے، اور جس دل میں حسد کی آگ پیدا ہو جاتی ہے، وہ ہر اعتبار سے گناہ کے ہر دور میں، گناہ کے ہر کیچڑ میں گرنے کے لیے تیار۔ تو اس لیے دعا کریں نا، اللہ مجھے اور آپ کو حسد سے بچائے۔ اور مولوی صاحب، حسد میرے پاس ہے یا نہیں ہے، اس کو جانچنے کا تھرمامیٹر کیا ہے کہ کیسے معلوم کریں میرے پاس حسد ہے یا نہیں؟ میرے بھائیو، اس کا ایک چھوٹا سا آسان نسخہ یہ ہے، جب آپ کے سامنے کسی مالدار، آپ غریب ہیں، آپ کے سامنے کسی نعمت والے بندے کا ذکر ہو، آپ کے سامنے نمازی انسان کا ذکر ہو، آپ کے سامنے مالدار انسان کا ذکر ہو، آپ کے سامنے اگر خوبصورت انسان کا ذکر ہو، آپ کے سامنے کوئی مالدار شخصیت کا ذکر ہو، اس کے تذکرے سننے کے بعد جو ریئیکشن تمہارے چہرے پہ آتا ہے، وہی ریئیکشن بتاتا ہے کہ تیرے اندر حسد ہے یا نہیں۔ کسی کا ذکر سامنے آتے ہی چہرے کا جو ریئیکشن، دل سے جو رد عمل پیدا ہوتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ تیرے اندر حسد کی بیماری ہے یا نہیں ہے۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا يجتمعان في قلب عبد الحسد والإيمان، میری امت کے لوگوں، حسد کو دور بھگا لو اور اس بیماری کا جلد سے جلد علاج کر لو۔ اگر یہ بیماری دھیرے دھیرے دل کے قریب آئی اور دل میں گھر بنا لیا، تو پھر یاد رکھو، جب حسد کی بیماری دل میں آتی ہے تو پھر ایمان نہیں بچتا۔ حسد جب آتا ہے، ایمان اٹھ جاتا ہے، اور جب ایمان دل میں آتا ہے تو پھر حسد کو آنے نہیں دیتا۔ اللہ اکبر، اللہ کے نبی گویا یہ بات فرما رہے ہیں، ایک دل میں دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتے، ایمان اور حسد۔ جس کے دل میں ایمان ہے، اس کے دل میں حسد آ سکتا، اور جس کے دل میں حسد ہوگا، اس کے دل میں ایمان آ سکتا۔ اب دیکھو، دل میں جھانکو، اگر دل میں نہیں دکھتا، آئینے کے سامنے ہو کے کھڑے ہو جاؤ۔ حسد کی دریائیں بہ رہی ہیں جناب، ندیاں بہ رہی ہیں، کنویں کھودے ہوئے ہیں ہم نے حسد کے، باقاعدہ دن رات حسد کے خطرے اور نل چالو ہے، دن رات حسد کی انگار میں ہم جلے جا رہے ہیں، اور یہ سوچتے ہیں کہ پہلی صف میں نماز پڑھ کر ہم مسلمان ہو گئے۔ نہیں، رسول رحمت علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، ایک دل دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتے، یا تو ایمان رہے گا، یا تو حسد مرے گا، یا حسد زندہ رہے گا، یا ایمان مر جائے گا۔ میرے بھائیوں، حسد معمولی چیز نہیں ہے، یہ میرے اور آپ کے ایمان کا جنازہ ہے۔ اسی لیے اللہ سے دعا کریں، اللہ میری اور آپ تماموں کو ایمان کی حفاظت فرمائے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ السلام نے قرآن کے ذریعے ہمیں بتایا، یوسف علیہ السلام کو باپ سے جدا کرنے والی کون سی چیز تھی، یوسف علیہ السلام کو کنویں میں اتارنے والی کون سی چیز تھی،
حسد. اور میں آپ کو بتا دوں اس دنیا میں سب سے پہلے جو مرڈر ہوا, سب سے پہلے جو مرڈر ہوا اس کائنات میں, وہ مرڈر بھی حسد ہی کی وجہ سے ہوا. اللہ اکبر. لوگ کہتے ہیں نا عورت کے ذریعے قتل ہوا, قتل جی مال کی وجہ سے قتل ہوا, نہیں جی مال کی وجہ سے بھی قتل نہیں ہوئی, محض ایک حسد کی وجہ سے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے حابیل قابیل, سسٹم کیا تھا ان کی شریعت میں, نکاح کا انداز کیا تھا, حوا علیہ السلام کی جو پہلی ڈلیوری حمل میں جو اولاد ہوتی تھی وہ ایک بیٹا ایک بیٹی, کتنے ہوتے تھے, کتنے ہوتے تھے جی, ایک بیٹا ایک بیٹی ایک حمل سے. اب دوسرے حمل سے ایک بیٹا ایک بیٹی, رشتے کیسے ہوتے تھے, اس حمل کا جو بیٹا بیٹی بھائی بہن ہوتے تھے وہ اس حمل کے بھائی بہن ایکسچینج, یہ بھائی اس حمل کے بہن سے نکاح کرے گا, وہ بھائی اس حمل کے بہن سے, یہ سسٹم تھا. اسی انداز سے نمبر آیا حابیل کا, حابیل کو شادی کرنا تھا قابیل کے جڑوا بہن سے. قابیل نے سوچا میری بہن خوبصورت زیادہ ہے حابیل کی بہن سے, میں کیوں اپنی بہن حابیل کو دوں, اور میں ایسا کیوں نہ کروں کہ میں اپنی بہن سے خود ہی نکاح کر لوں گا. رب بڑی سوچ, آج بھی اس قسم کے جھنڈو بام ہمارے معاشرے میں ہیں, اس کی سوچ رکھنے والے. اس نے بہن کو حابیل کو دینے سے انکار کیا. آدم علیہ السلام سمجھا رہے ہیں بیٹا غلط بات, دے دے اپنی بہن کو حابیل, انکار کیا. آدم علیہ السلام نے حکم دیا ایک کام کرو, تم اپنے لڑائی جھگڑے کا حل اس انداز سے کیا کرو, تم اپنے اپنے انداز سے اللہ کے دربار میں قربانی کرو, جس کی قربانی قبول ہوگی پھر اس کے اس لڑکی کی شادی اسی سے ہوگی. قربانی کا حکم دے دیا آدم علیہ السلام نے, حابیل کو بھی دیا قابیل کو بھی دیا. حابیل کیا کرتا تھا, بکریاں چراتا تھا, تو اس نے ایک اچھی بکری لا کے ذبح کر کے رکھ دیا. اور یہ قابیل کیا کرتا تھا معلوم, کھیتی باڑی کرتا تھا, اس کے پاس کچھ نہیں تھا, اناج کا گھٹا کاٹ کے پلا بنا کے رکھا ہے, ادھر وہ بکری ذبح ادھر پلا ہے. آسمان سے آئی انگار, بکرے کو کھا گئی, جلا گئی, ہضم کر لے گئی, اور پلا یہ گھاس کا اور اناج کا ویسے ہی ویسے رہ گیا. اللہ اکبر. جب قابیل نے دیکھا میری قربانی اللہ نے قبول نہیں کیا, حابیل کی قربانی اللہ نے قبول کر لیا, حسد کی آگ میں جل گیا اور کہنے لگا اور وعدہ کرنے لگا اللہ نے تیری قربانی قبول کی, میری قربانی قبول نے کی. حضرت آدم علیہ السلام موجود, اپنے باپ سے کہتا ہے ابا جان اس کی قربانی اس لیے قبول ہوئی, آپ نے دعا کی اس لیے اس کی قربانی قبول, آپ نے میرے حق میں دعا نہیں کی اس لیے میری قربانی رد. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت اسی طرح حابیل نے کہا انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ کے بندے یہ سوچ تو صحیح, اللہ متقی لوگوں کی ہی قربانیاں قبول کرتا ہے. اب قربانی اس کی قبول ہوئی, قابیل کی قربانی نہیں قبول ہوئی اسی حسد کی بنا سے. بس کہا میں تجھے جان سے مار دوں گا لیکن اپنی بہن کو تیرے ساتھ شادی ہونے نہیں دوں گا, جان سے مار دوں گا بہن سے شادی ہونے نہیں دوں گا. اسی زمانے کی بات, ایک مرتبہ حابیل بکریاں چرانے کے لیے گیا, بہت دیر ہو گئی رات میں, لیٹ ہو گیا. آدم علیہ السلام نے کہا بیٹا قابیل تیرا بھائی نہیں آیا ابھی, بکریاں لے کے جا دیکھ کے آ جا. جب قابیل بھائی کو ڈھونڈنے کے لیے گئے ملے حابیل ملا تو اسی موقع کو غنیمت جان کر ایک لوہے کی روڑ یا کوئی چیز سے حابیل کو مار مار کر اس کا خون کیا ہے محض حسد کی بنا پر. تو میرے بھائیو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سب سے پہلے دنیا میں مدر جس نے کیا ہے وہ قابیل نے کیا ہے, اللہ کی قسم ہے اس کا جرم اتنا بڑا ہے قیامت کی صبح تک دنیا میں جتنے قتل ہوں گے جتنے مدر ہوں گے اس کا 25% گناہ کس کو جائے گا, قابیل کو جائے. اسی لیے میرے بھائیوں سب سے پہلا خون جو اس زمین پہ ہوا ہے وہ کس وجہ سے ہوا ہے,
حسد کی وجہ سے۔ اللہ اکبر، جب حسد کی آگ لگتی ہے مسلمان مسلمان پہ جادو کراتا ہے، دکان والا دکان والے پہ جادو کراتا ہے، پڑوسی پڑوسی پہ جادو کراتا ہے۔ ایک جگہ میں گیا نا، ہمارے سرسی کی بات کر رہا ہوں، ماں باپ بوڑھے، کہا مولانا بیسیوں رشتے آئے ہیں، میری بیٹی کا رشتہ کوئی نہیں بنا۔ جب علاج کے لیے قدم بڑھایا گیا، اللہ اکبر، پتا چلا نا پڑوسی نے، خود لڑکی کے چچا نے 3 سال سے جادو اس لیے کیا میری بیٹی سے پہلے اس کا رشتہ نہ ہو، اس لیے 200 رشتے آئے اور آ کر چلے گئے۔ تو میرے بھائیوں، بتلانے کا مقصد یہ ہے، جو حسد تمہیں، جو حسد پچھلے لوگوں کو مڈر تک لے گیا ہے، آج وہ حسد ہمیں جادو تک لے جا رہا ہے۔ اللہ کی قسم، کتنے ایمان والے ہیں اور کتنے مسلمان ہیں دوسروں پہ جادو کرانے پہ لگے ہیں، کتنے ہیں جادو کے ذریعے اسپتالوں میں کھٹے دن رات کاٹ رہے ہیں، کتنے ہیں جادو کے ذریعے جوان جوان بیٹیوں کو رکھے ہوئے ہیں، رشتے آتے ہیں بولتے نہیں ہیں، کیونکہ پڑوسیوں کا ہاتھ ہے، یہ چاہتا ہے کہ اس کی بیٹی میری بیٹی سے پہلے خوشی کا سہرا نہ مانے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے تاجدار نبی مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله اخوانا۔ لوگوں، آپس میں دشمنی نہ کرو، آپس میں ایک دوسرے میں جلن اور زیادتی نہ کرو، اور آپس میں ایک دوسرے کو دیکھ کے چہرے نہ پھرایا کرو، تم بھائی بھائی بن کے زندگی بسر کرو، حسد ختم ہو جائے گا۔ کتنی بڑی بات اللہ کے نبی تاجدار مدینہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو، آپ نے دیکھا سب سے پہلے حسد کیا ابلیس نے، اور اس کے بعد حسد کی آگ نے آئی تو یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کو جدا کر دی، اور جب حسد کی آگ اور بھڑکی، سب سے پہلے کائنات میں مٹر ہوا اسی حسد کی وجہ سے۔ اور میرے بھائیو، یہودی جو میرے تمہارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرتے تھے، کیوں کرتے تھے؟ اسی حسد کی وجہ سے۔ ان کا ماننا یہ تھا، جتنے پیغمبر آئے وہ ہمارے باپ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے آئے، اور آخری نبی افضل الرسل بھی آئیں گے، وہ ہمارے ہی خاندان یہودیوں میں سے آئیں گے، لیکن میرے تمہارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آئے اسحاق علیہ السلام سے نہیں، اسماعیل علیہ السلام سے آئے، اسی حسد کی بنا پر انہوں نے محمد الرسول اللہ کا انکار۔ یہ حسد ابلیس کی نشانی ہے، یہ حسد یہودیوں کی پہچان ہے۔ عرب کے بڑے بڑے وڈیرے لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نہیں مانتے تھے، اس کی وجہ یہی حسد تھی۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، لوگوں، میرا اسلام قبول کرنے کا سبب ابو جہل بنا۔ وہ کس طرح؟ اس طرح کہ ابو جہل سے میری دوستی تھی، میں جب مکے آتا ابو جہل کے گھر میں ٹھہرتا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، میں ابو جہل کے گھر آیا اور ابو جہل اور میں مل کر ٹہلنے کے لیے جا رہے تھے، دیکھتے ہی راستے میں سامنے سے خوبصورت انسان آ رہا ہے۔ قریب وہ انسان آیا، دیکھتا ہوں کوئی چمکتا ہوا چہرہ، محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ قریب آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کو دین کی دعوت دی۔ اس کے بعد ابو جہل نے مغیرہ بن شعبہ کے سامنے اللہ کے نبی سے کہا، واللہ انی اعلم تقول لو اعلم تقول به حقا لاتبعتک۔ اے کالی کملے والے محمد، اگر مجھے معلوم ہو جائے جو تو کہہ رہا ہے وہ حق ہے، سچ ہے، تو میں ضرور تیری غلامی میں لگ جاتا۔ یہ ابو جہل اللہ کے نبی کی دعوت کے بعد یہ جواب دیتا ہے اور اللہ کے نبی چلے جاتے ہیں، لیکن مغیرہ بن شعبہ کا بیان ہے، اللہ کے نبی جانے کے بعد ابو جہل نے پھر میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا، واللہ انی اعلم ما یقول به حقا۔ اے مغیرہ بن شعبہ، یہ جان لے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، محمد جو کہتا ہے حق کہتا ہے، سچ کہتا ہے۔ پھر مغیرہ بن شعبہ نے کہا، پھر مانتا کیوں نہیں ہے؟ کہا، مانتا اس لیے نہیں ہوں، اگر میں مان لوں گا یہ مکے کی ساری پنچایت جو میرے گھر میں ہوتی ہے، مکے کے جو سارے فیصلے میں کرتا ہوں، اگر میں مسلمان ہو جاؤں گا تو پھر میرا فیصلہ بھی محمد الرسول اللہ کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی وجہ سے انکار، مغیرہ بن شعبہ کہتے ہیں یہی وجہ بنی جو میں مسلمان ہوا۔ میرے بھائیوں، یہ حسد کی وجہ سے عرب کے بڑے بڑے وڈیرے ابو جہل بھی
حسد سے دور، اللہ کے نبی اس کا انکار کیا حسد کی وجہ سے یہودیوں نے. اور آخر میں ایک بات بتا کے بات کو ختم کرتا ہوں، ایک واقعہ بتا کر. حسد جو انسان کرتا ہے وہ سامنے والے کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، بگڑتا تو کس کا بگڑتا ہے؟ اپنا ہی بگڑ. امام غزالی رحمہ اللہ نے، آخری واقعہ غور سے سنیں، امام غزالی نے اپنی کتاب میں یہ واقعہ لکھا ہے. پچھلے زمانے میں ایک بادشاہ تھا، جی پچھلے زمانے میں ایک بادشاہ تھا، اس بادشاہ کے پاس ایک اللہ والا آدمی آتا تھا اور آ کر بادشاہ کو بیٹھ کے نصیحت کرتا تھا، اے بادشاہ جو تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرو تم بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اور جو تمہارے ساتھ بلا سلوک کرے اسے کچھ نہ کرو، اس کی برائی ہی اس کے لیے کافی ہے. یعنی جو اچھا کرے اچھا کرو، اور جو برا کرے اس کے حال پہ چھوڑ دو، برائی ہی اس کے لیے کافی ہے انجام تک پہنچائے. یہ بادشاہ کو نصیحت کرتا تھا، بادشاہ اس کی نصیحت کو غور سے سنتا تھا، عمل کرتا تھا اور اس انسان کی عزت کرتا تھا. لیکن ایک درباری نے دیکھا انہیں روز بادشاہ کہنے آ رہا ہے، بادشاہ تانا میں کیا کیا کہ بول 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 کو، بادشاہ کہنے اس کی عزت اونچی ہو رہی، حسد پیدا قریب آیا. یہ گیا جب انسان بادشاہ کے پاس، بادشاہ کا درباری آیا، بادشاہ آپ کو معلوم نہیں ہے کیا سمجھتا ہے؟ کہا بادشاہ نے پوچھا کیا سمجھتا ہے؟ یہ جو ابھی انسان تمہیں نصیحت کر کے گیا ہے وہ سمجھتا ہے کہ آپ کے منہ سے باس آتی، آپ کے منہ سے بدبو آتی ہے، اس لیے وہ دور بیٹھ کے آپ کو نصیحت کرتا ہے، نزدیک نہیں آتا. دیکھو حسد کی چالیں، حسد کا حسد جب انسان کے دل و دماغ میں ہوتا ہے کس طرح انسان نچلے درجے کی گہرائیوں میں اور کیچڑوں میں گرتا ہوا. بادشاہ کے ایک قریب آیا، بادشاہ یہ انسان جو ابھی آپ کو نصیحت کر کے گیا اس کا خیال ہے کہ بادشاہ کی منہ سے بدبو آتی ہے. بادشاہ نے کہا یہ کیسے؟ کہا اسی لیے تو نا، وہ دور بیٹھ کے آپ کو نصیحت کرتا ہے لیکن جب قریب آئے گا وہ منہ پہ ہاتھ رکھ کے آپ سے بات کرے گا، یہ سچی بات ہے. بادشاہ مان گیا، کہنے لگا ٹھیک ہے اس کو بلا کے لا. یہ بادشاہ کا درباری اس کو بلانے کے لیے گیا، اور یہاں بادشاہ کے دربار میں لانے سے پہلے اس نے کیا کیا، بادشاہ کے دربار میں جانے سے پہلے گھر بلایا اپنے، کہا آج میرے گھر میں کھانے کی دعوت. گھر بلایا اور خوب سے کوچمبر، یہ کچی پیاز لہسن وغیرہ کھلا دیا سلاد کے طور، کچی پیاز اور لہسن کھلایا. اور کچی پیاز لہسن کھلانے کے بعد بات آتی نہیں، کچی پیاز لہسن کھلا، کہتا چالاک ہے دیکھ، کچی پیاز لہسن کھلایا دعوت میں، کہا جا بادشاہ بلا رہا. کچی پیاز لہسن کھلا کے بادشاہ کے دربار میں بھیجا. یہ روزانہ کی طرح بادشاہ کو نصیحت جو کرنے لگا، بادشاہ نے کہا اللہ کے بندے قریب آ کے نصیحت کر. اب یہ انسان اللہ والا جو تھا تو اس نے اس نیت کے ساتھ منہ پہ ہاتھ رکھا کہ کہیں میرے منہ سے نکلنے والی بدبو سے بادشاہ کو تکلیف نہ ہو، ایسے بات کرنے. اس نے پہلے ہی زہر جو گھولا تھا نا، تیر جو چھوڑ چلایا تھا نا، اب نشانے پہ لگ رہا ہے، ایسے کرنے لگا. بادشاہ کو غصہ آیا اور بادشاہ نے آرڈر جاری کیا. آرڈر سنو، بادشاہ کا ایک قانون تھا، اگر کسی کو انعام دینا ہوتا بادشاہ چٹھی میں لکھتا اس کو یہ انعام، لیکن اگر کسی کو سزا دینے کی باری آتی تو بادشاہ چٹھی میں نہیں لکھتا، زبان سے بولتا اسے کاٹو اس کے ہاتھاں، اسے سولی پہ لٹکاؤ، اسے الٹا ٹنگاؤ. یہ بادشاہ کا انعام دینے کا معاملہ ہوتا چٹھی پہ لکھتا، لیکن معاملے کو راز میں رکھنے کے لیے بادشاہ نے بھی اپنی چال چلی اور اس نے چٹھی پہ لکھا کہ اس آدمی کو، یہ خط جو لاتا ہے اس آدمی کو قتل کرو اور اس کے چمڑے میں بھوسا بھر کے میرے دربار میں بھیج. حالانکہ زبان سے، قانون کے حساب سے زبان سے بولنا چاہیے، لیکن بادشاہ نے چالا کہ لیٹر لکھا، جو آدمی لیٹر لے کے آ رہا ہے قتل کرو، چمڑی اتارو، چمڑی میں بھوسا بھرو، پھر میرے دربار میں بھیجو. اب یہ آدمی لیٹر لے کے جا رہا ہے اور وہ آدمی جس نے پیاز، کچی پیاز اور لہسن کھلایا تھا درمیان میں ملا، جو اس کے ہاتھ میں چٹھی تھی وہ سمجھ گیا یہ انعام کی چٹھی ہے، حالانکہ وہ انعام کی چٹھی نہیں تھی. بادشاہ کی چالاکی اور یہ پکڑا گیا. اس نے چٹھی دیکھا، کہا یہ انعام کی چٹھی ہے، بادشاہ نے مجھے دیا ہے، لا چٹھی نکالا اور سیدھا بادشاہ نے جس کو چٹھی دینے کے لیے نمائندے کے پاس بھیجا تھا، وہ چٹھی لے کے نمائندے کے پاس پہنچا. نمائندہ چٹھی کھول کے دیکھتا ہے، کہتا ہے اب میں تجھے قتل کروں. اللہ اکبر، یہ
حاسد جو ہے حیران ہو جاتا ہے، کہتا مجھے قتل کرے گا، اللہ اکبر، میں نے گناہ نہیں کیا ہے، اللہ وہ میں نے کچھ نہیں کیا ہے، یہ چٹھی میرے نام نہیں لکھی گئی ہے، مجھے قتل کا آرڈر نہیں دیا گیا ہے، سب سے پوچھو معلوم کرو اس کے بعد مجھے قتل کرو۔ نمائندہ کہتا ہے بادشاہ کا آرڈر آ جانے کے بعد پھر کسی سے معلوم نہیں کرنا ہے، کیا معلوم کرنا ہے نہیں کرنا ہے، میری تلوار معلوم کرا دے۔ نکالا تلوار اور گردن اڑا کے رکھ دیا۔ چٹھی کس کے نام تھی؟ اس کے نام۔ اور قتل کون ہوا؟ حاسد ہوا قتل۔ جب صبح ہوئی بادشاہ کے دربار میں روزانہ کی طرح وہ نصیحت کرنے والا پہنچ گیا۔ بادشاہ حیران، تو کہاں اور خط کہاں؟ اس آدمی نے سب وہ ماجرا بتایا، آپ نے چٹھی دی تھی، میں لے کے تو جا رہا تھا، لیکن درمیان میں ایک آدمی آیا جس نے مجھے دعوت دیا تھا نا، چٹھی لے گیا، چٹھی لے گیا اور قتل ہو گیا۔ بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، وہ تو چٹھی لے گیا لے گیا، اب تم یہ مجھے بتاؤ کہ تم نے کیوں کہا، اور میرے معاملے میں یہ تم نے خیال کیوں کیا کہ میرے منہ سے بدبو آتی ہے؟ اس انسان نے کہا آپ کو ایسا کس نے کہا ہے؟ کہا اس انسان نے کہا ہے، اللہ کی قسم یہاں آنے سے پہلے اسی انسان نے مجھے دعوت میں کچی پیاز اور لہسن کھلایا تھا، جب آپ نے مجھے قریب بلایا تو میں نے منہ پہ ہاتھ اس لیے رکھا کہ میری بدبو سے آپ کو تکلیف نہ ہو۔ اللہ اکبر، یہ سننا تھا۔ بادشاہ کہنے لگا حقیقت میں یہی انسان سچا ہے اور وہ حاسد ہے، تو نے سچ کہا تھا میرے دوست، نیکی کرنے والے کے ساتھ نیک سلوک کرنا، برے انسان کو اس کے حال پہ چھوڑ دینا، اس لیے کہ برے کرنے والا، برائی کرنے والے کا انجام برا ہوتا۔ آپ نے دیکھا ایک انسان حسد کر کے بادشاہ کی نظر میں اس کی قدر و قیمت گھٹانے کے لیے پلان بنایا، سولی کے تختے پہ کون لٹکا؟ حسد کرنے والا۔ اس لیے میرے بھائیو، چاہے کتنی بڑی انگار لگا لو حسد کی، سامنے والے کو تو جلا نہیں سکتے، جلو گے کون؟ تم ہی جلو گے۔ رات میں سو گے نیند نہیں آئے گی، بیوی کھراٹے لے رہی ہوگی، صرف کھجا کھجا کے سوچ رہا ہے انہیں اتنا بڑا دکان کیسے، اس کے کھیتاں کیسے، اس کا رشتہ کیسا، اس کا وہ کیسا، یہ کیسا، شوگر آیا سوچ سوچ کو، بی پی آئی، سب نیندا جاگا، بعد میں بیماری آ کے اسپتال میں ایڈمٹ، سب تعلق سوچ رہے۔ تو بتلانے کا مقصد یہ، حسد کی آگ بری آگ اور یہ برائیوں کی جڑ ہے۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ رب العالمین سب سے پہلے اور مجھے اور آپ تماموں کو، مردوں کو، خواتین کو، اللہ رب العالمین حسد جیسی خبیث بیماری اور بڑے گناہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمیں دلوں کو صاف رکھ کر بھائی بھائی بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔